رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى ولی علیہ و اصحاب ہی و اہل بہت ہی و بريتی اجمعين و منطبى اہم بحسين مقدم ہے آپ کا عظمت ایمہ کے اس پروگرام میں ناظرین جن لوگوں نے اسلام کو اس کی اصلی حالت میں محفوظ رکھنے کے لیے اسلام کو بدعات اضافات اور بگڑنے سے بچانے کے لیے انتھک کوششیں کی اور اپنی زندگی کو اس کے لیے وقف کر دیا ان لوگوں میں حضرت امام ابو دعوت تیالیسی رحمت اللہ علیہ بھی ہیں نام تو آپ کا سلیمان ہے لیکن آپ ابو داؤد کے نام سے مشہور ہیں نصب اس طرح سے بیان کیا جاتا ہے سلیمان بن داود بن جارود آپ کی نسبت میں بصری قرشی تیالیسی بولا جاتا ہے خاندانی اعتبار سے آپ غلام زادے ہیں قبیلہ قریش کے موالی ہیں اصلاً فارس کے رہنے والے ہیں لیکن بصرہ میں مستقل بود و باش اختیار کر لی تھی اور وہیں پر آپ کی تعلیم و تربیت ہوئی ایک سو تینتیس ہجری میں آپ کی پیدائش ہے علامہ سمعانی نے لکھا ہے کہ مہینہ ربیع الاول کا تھا اس مبارک مہینے میں آپ کی پیدائش ہوئی اور آپ کے آباؤ اجداد چونکہ بصرا میں رہتے تھے اور بصرا اس زمانے میں علم و ادب کا خاص طور سے حدیث تفسیر ادب اور فنون لطیفہ اور اسلامیہ کا بہت مشہور مرکز تھا تو آپ کی ابتدائی تعلیم بسرا ہی میں ہوئی ہو سکتا ہے آپ کے دل میں آئے کہ یہ تیالسی کیا ہے تو تیالسی در حقیقت نسبت ہے تیلسان کی اور تیلسان کہتے ہیں کہ یہ فارسی لفظ سے معرب کر کے عربی میں بنایا گیا ہے تیلسان بعض لوگ تو ٹوپی کو بتاتے ہیں اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں امامہ کے اوپر جو اچھی اور خوبصورت چادر اوڑھی جاتی تھی اس کا نام تیلسان تھا عرب لوگ اس کو تیلسان کہتے تھے اور یہ چادر باہر سے یعنی جزیرت العرب کے باہر سے آتی تھی غالباً ان کا خاندان اسی چادر کی تجارت کرتا ہوگا اس لیے تیالیسی کے نام سے آپ مشہور ہوئے یوں تو آپ کی نسبت میں فارسی بصری قرشی اور تیالیسی سبھی استعمال کیے جاتے ہیں آپ نے ابتدائی تعلیم تو بسرا میں حاصل کی زمانہ دوسری صدی ہجری کا نہایت ہی مبارک زمانہ تھا علم و فضل کے ساتھ ساتھ اس میں جو اشخاص تھے وہ نہایت ہی نیک دیندار پرہیزگار اسلام کے جانثار اور فداکار تھے اس لیے حضرت امام ابو ابوداط تیالیسی رحمت اللہ علیہ کو نہایت ہی مقدس اور برگزیدہ علماء اسلام کی صحبت میسر آئی اور بڑے بڑے محدث علماء سے استفادے کا موقع ملا ان کے اساتذہ کی تعداد تو بہت زیادہ ہے بعض لوگوں نے ایک ہزار سے زائد شیوخ کا تذکرہ کیا ہے ان کی فہرست بڑی لمبی ہے اور اگر نام لیے جائیں کچھ لوگوں کے تو ان میں عبان بن یزید اتار ابراہیم بن سعد اور جریر بن حازم جریر بن عبد الحمید حبیب بن یزید حرب بن شداد اور حماد بن درہم اور حماد بن سلمہ اور شعبہ سعید سوری اور زہیر بن معاویہ سفیان بن سعید سوری شعبہ بن حجاج عبد الرحمن بن ابی الزناد اور عبداللہ بن عون جیسے بڑے بڑے نامی گرامی محدثین آپ کے اساتذہ میں شمار کیے جاتے ہیں جس طرح سے آپ کے اساتذہ بہت اور ان کی ایک لمبی فہرست ہے اور اپنے فن کے تمام بلند ترین مشایخ ہیں ماہر ترین محدث اور فقی ہیں ویسے ہی آپ کے تلامزہ کی تعداد بھی بہت طویل ہے جن لوگوں نے آپ سے فیض حاصل کیا اور آپ کے دامن سے وابستہ رہے ان میں بڑے بڑے محدثین کا نام آتا ہے جن میں احمد بن ابراہیم دورقی احمد ابن حنبل اسحاق بن منصور کوسج ابو بکر ابن ابی شیبہ اور ابو مسعود رازی ابن فراد بکار بن قطعبہ ثقفی اور حجاج بن یوسف الشائر عباس دوری عبداللہ بن محمد مسندی عثمان بن ابی شیبہ علی بن مدینی اور علی بن مسلم توسی جیسے بڑے بڑے اجلۂ محدثین اور ناقدین حدیث کا نام آپ کے شاگردوں میں لیا جاتا ہے آپ کے استاد جرید بن عبدالحمید نے بھی آپ سے روایت کی ہے یعنی بہت سے وہ جو آپ کے اساتذہ میں شمار ہوتے ہیں آپ کی علمیت شہرت اور مہارت سے متاثر ہو کے بعض اساتذہ کو بھی آپ سے علم حدیث سیکھنے حاصل کرنے کا موقع ملا اور ان لوگوں نے آپ کو باوجود ایک استاد ہیں آپ کی شاگردی میں دیا کتب ستہ کے معلفین امام تیالیسی کے زمانے میں نہیں تھے لیکن اس کے باوجود ان میں سے تین نے آپ سے بالواسطہ روایت کی ہے حافظ ابن حجر نے امام بخاری اور علامہ عبدالرحمن فری رحمۃ اللہ علیہ نے امام ترمیزی کے سلسلے روایت میں ان کا نام گنایا ہے شاہ صاحب محدث محدالوی رحمۃ اللہ علیہ امام ابو دعوت سجستانی کے متعلق لکھتے ہیں غالباً وہ ان سے بیک واسطہ روایت کرتے ہیں تو یہ ابو دعود نام کے دو شخص ہیں ایک ابو دعود سجستانی صاحب سنن سنن ابی دعود کے مصنف اور ہم جن کا تذکرہ کر رہے ہیں یہ ہیں ابو دعود تیالیسی یہ صاحب مسند آپ کی زندگی کے بارے میں لوگوں نے زیادہ نہیں لکھا ہے لیکن آپ کے اساتذہ کی فہرست پر اگر آپ نظر ڈالیں تو آپ کو یہ بات ضرور اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی کہ حضرت امام ابو تیالیسی رحمۃ اللہ علیہ نے علم حدیث اور حدیث کو حاصل کرنے کے لیے صرف بصرہ میں قیام نہیں کیا بلکہ اس وقت کے مشہور مراکز حدیث میں جا کر وہاں کے اساتذہ سے علم حدیث حاصل کیا اور اس سلسلے میں بڑی محنتیں کی حضرت امام ابو دعوت تیالیسی رحمۃ اللہ علیہ جس زمانے میں ہے اور جو زمانہ آپ کا ہے یہ زمانہ نہایت پاکیزہ صفات لوگوں کا اور ماہرین فن کا زمانہ ہے حضرت امام ابو دعوت تیالیسی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں بہت زیادہ معلومات نہ ہونے کی وجہ سے یہ بات پردہ خفا میں رہی کہ آپ کن کن علوم میں مہارت تامہ حاصل کیے ہوئے تھے لیکن آپ کی مسند حدیث میں آپ کی مہارت اور امامت کے مرتبہ پر فائز ہونے کا تذکرہ تمام ان لوگوں نے کیا ہے جن لوگوں نے آپ کی سیرت میں قلم اٹھایا ہے اس بات کو سارے لوگ کہتے ہیں کہ ان کا حافظہ غیر معمولی تھا ان کے معاصرین اور علماء فن اس بات کا اعتراف کرتے ہیں بعض لوگوں نے کہا ہے کہ ان کو تیس ہزار اور بعض نے کہا چالیس ہزار حدیثیں زبانی یاد تھیں یونس بن حبیب اسبہانی فرماتے ہیں کہ انہوں نے اسبہان میں ایک لاکھ حدیثیں محض اپنی یادداشت سے املا کرائیں عمر بن علی فلاس کہتے ہیں محدثین کے زمرہ میں مجھ کو کوئی شخص دعود سے بڑا حافظ نظر نہیں آیا میں نے ان کو خود یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میں تیس ہزار حدیثیں زبانی بیان کرتا ہوں بن مدینی کا بیان ہے جو حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاد ہیں کہ میری نظر میں کوئی ان سے زیادہ حدیثوں کا حافظ نہیں گزرا محمد بن بشار کا قول ہے جتنی حدیث ابوداود سے لکھی گئیں اتنی کسی اور محدث سے نہیں لکھی گئیں صالح بن احمد اجلی ان کو کثیر الحد بتلاتے ہیں ابن عدی کا بیان ہے کہ بسرا میں ابو داود تالسی اپنے زمانے میں سب سے بڑے حافظ حدیث تھے اور اس طرح سے دیگر محدثین کرام نے بھی ان کے حفظ تقوی اطقان اور کثرت احادیث کا عالم اور حافظ ہونے کا وصف ذکر کیا ہے ان کی ثقافت بھی مسلم تھی علماء جرہ تعدیل نے ان کی توثیق کی عبد الرحمن بن مہدی فرماتے ہیں وہ لوگوں میں سب سے زیادہ سچے تھے ابن المنظر نومان کا ارشاد ہے کہ وہ سکہ اور معتبر تھے ابن معین سے شعبہ کے تلامزہ کے متعلق دریافت کیا گیا کہ وہ ابوداؤتیالی اور جرمی میں آپ کے نزدیک کون زیادہ بہتر ہے تو انہوں نے فرمایا کہ داؤد صدوق ہیں اس لیے وہ مجھ کو زیادہ پسند ہیں بن احمد اجلی اور خطیب بغدادی نے ان کو سقا اور سبت کہا ہے امر بن علی نے ان کو سقا و معتمر کہا ہے ابن عدی امر کی رائے کی تصدیق کرتے ہوئے فرماتے ہیں وہ میرے اور دوسروں کے نزدیک متعقض اور ثابت تھے شاہبد العزیز محدث الوی رحمت اللہ علیہ نے بستان المحدثین میں لکھا کہ آہ ابن معین ابن المدینی فلاس وکی اور دیگر علماء رجال اورا تعدیل و توثیق مفرت نمودہ ان یعنی یہ بڑے بڑے اساتین علم ناقدین فن حدیث اور ماہرین اسماء الرجال اور امامان جرح و تعدیل حضرت امام تیالیسی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں توسیق اور تعدیل میں بہت زیادہ بیان کرتے ہیں اور ان کی تعریف میں رت السان ہے وہ حدیثوں کے محض ناقل اور حافظ نہیں تھے اس کی پرخ میں جانچ و پڑتال میں ان کا پایا بہت اونچا تھا ایک مشہور محدث بندار کا بیان ہے کہ وہ حفظ و معرفت حدیث کے لحاظ سے نہائیت برتب تھے وکی جیسے نامور محدث حدیث ان کی غیر معمولی واقفیت اور تمیز کی بنا پر ان کو جبل العلم کہا کرتے تھے یا ابن معین ان کو عبد الرحمٰن ابن مہدی سے بھی زیادہ صاحب علم اور حدیثوں کا واقف کار بتاتے ہیں جبکہ عبد الرحمٰن ابن مہدی معمولی آدمی نہیں ناقدین حدیث میں علل حدیث میں وہ نہایت اونچے پائے کے آدمی ہیں ان کے استاد شعبہ ان کو علم حدیث میں ماہر اور ثابت اور اتنا اونچے درجے کا مانتے تھے کہ جب وہ کہیں تشریف لے جاتے تو اپنی مسند درس پر حضرت امام ابو دعوت تیالیسی رحمت اللہ علیہ کو رونق فروز ہونے کی اجازت مرحمت فرما دیتے اور ان کی غیر موجودگی میں ان کی درسگاہ میں ان کی مسند پر بیٹھ کے امام ابو دعوت تالسی رحمۃ اللہ علیہ طلبہ کو درس دیا کرتے تھے امام ابو حاتم کا بیان ہے کہ معرفت حدیث میں ان کا مقام اتنا بلند تھا کہ وہ شعبہ سے مذاکرہ کر سکتے تھے اور امام شعبہ محدثین میں کثرت حدیث حفظ حدیث اتقان حدیث اور عل حدیث میں اپنے زمانے میں ماہر ترین انسان مانے جاتے تھے اس سلسلے میں ابو داود کی ایک خصوصیت قابل ذکر ہے کہ بعض محدثین و شیوخ کی روایات کا ان سے زیادہ کوئی واقف کار نہ تھا چنانچہ عثمان بری کے متعلق وہ خود بیان کرتے ہیں کہ میرے سینے میں ان کی بارہ ہزار حدیثیں محفوظ ہیں مشہور محدث شعبہ کی روایتوں کے لیے تو وہ سنت کی حیثیت رکھتے تھے احمد بن سعید دارمی نے امام احمد سے سوال کیا کہ شعبہ کی حدیثیں کس سے قلم کی جائیں تو انہوں نے فرمایا کہ جب تک ابو دعوت زندہ ہے ہمارا خیال ہے کہ انہی سے نقل اور روایت کی جائے ابو مسعود رازی کا بیان ہے کہ شعبہ کی روایتوں کے معاملے میں ابو داؤد سے زیادہ کوئی واقف کار مجھ کو نہیں ملا حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دلوی رحمت اللہ علیہ وسطان المحدسین میں لکھتے ہیں کہ آز محدثان نے مثل شعبہ و حشام دستوائی و ابنعون وغیرہ ہم روایت بسیار دارت یعنی اپنے شیوخ سے انہوں نے بہت زیادہ اخذ حدیث کی تھی اور وہ ان کی احادیث کے ماہر و حافظ تھے امام مبود علیہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے تعلق سے بہت زیادہ معلومات مصنفین نے یا ان کے سوانح نگاروں نے نہیں لکھے ہیں لیکن ان کی نیکی دینداری پرہزگاری کا پتہ ان کی زندگی کے بعض واقعات سے ملتا ہے یہ بات ہم نے اس سے پہلے ذکر کی ہے کہ وہ حافظ حدیث تھے اور اکثر اپنے شاگردوں کو حدیث عملہ کراتے تھے اپنے حفظ سے کتاب سے نہیں ایک بار اسباہن میں انہوں نے اپنے شاگردوں کو ایک لاکھ احادیث املا کرائیں بعض میں مراجہ کرنے پر یا بعض لوگوں کے توجہ دلانے پر ان کو احساس ہوا کہ بعض احادیث میں ان سے صاحب ہو گیا تو انہوں نے زد و ہٹ دھرمی نہیں کی بلکہ اس صاحب کو تسلیم کیا اور اپنے شاگردوں کو ہدایت کی کہ وہ بھی ان کی تصحیح کر لیں امام احمد نے بھی ان کی اس خوبی کا ذکر کیا ہے کہ وہ اپنی غلطی پر اصرار نہیں کرتے تھے کسی آدمی کا ایسا ہونا کہ وہ اپنی غلطی پر اصرار نہیں کرتا اس بات کو بتاتا ہے کہ وہ نیک ہے دیندار ہے حلیم ہے بردبار ہے اور فکر آخرت کی اس کو بڑی چنتا ہے کیونکہ یہاں آپ زد و ہٹ دھرمی کر کے کسی بھی چیز کو نکار سکتے ہیں لیکن اگر آپ کو قیامت کی پکڑ دھکڑ کا اور اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو کر حساب دینے کا ذرہ برابر بھی خیال ہے تو آپ ضد و ہٹ دھرمی نہیں کر سکتے اور امام ابو داود علسی رحمت اللہ علیہ کی یہ صفت کہ وہ زدی نہیں تھے ہر دھرم نہیں تھے اگر کوئی ان کی کسی کوتاہی پر ان کو آگاہ کرتا تو وہ فوراں تسلیم کر لیتے اور اس کو مان لیتے تھے حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے بھی ان کے تعلق سے یہی بات بیان کی ہے مشہور روایت کے مطابق ان کی عمر جب بہتر سال کی ہوئی سن دو سو چار ہجری میں ان کا انتقال ہو گیا بعض لوگوں نے سفر و بعض نے رویع الاول دو سو چار کا مہینہ لکھا ہے حاکم بسرا بن عبداللہ بن عمر نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی مصنت تیالیسی کی اہمیت کیا ہے مصنت تیالیسی مسانیت کے جو مجموعے مشہور و متداول ہیں ان میں ایک ابو تیالیسی کی مصنط بھی ہے اس کی اہمیت اس لیے زیادہ ہے کہ وہ دوسرے مسانیت کے مقابلے میں قدیم تر مسند ہے بعض علماء نے اس کو سب سے قدیم مسند بتایا ہے حاکم صاحب مستدرک ابو عبداللہ الحاکم فرماتے ہیں کہ علماء اسلام میں عبید اللہ موسا اور ابو داود آلسی نے سب سے پہلے تراجم رجال پر مسانید مرتب کیے لیکن بعض علماء محققین نے اس رائے سے اتفاق نہیں کیا وہ کہتے ہیں کہ عام مصنفین مسانید کے مقابلے میں ابو داود کا زمانہ قدیم ہے اس لیے لوگوں نے ان کی مسند کو بھی سب سے قدیم سمجھ لیا حالانکہ اس کی جمع ترتیب ان کے بعد بعض متاخرین خراسانی حفاظ نے کی ہے بہرحال اس کی قدامت سے انکار نہیں کیا جا سکتا وہ بعض مشہور حدیث کی طرح ان کی مسند کو زیادہ شہرت نصیب نہیں ہوئی لیکن اس کو مسانید میں ایک گونہ خصوصیت حاصل ہے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کتب حدیث کے تیسرے طبقے میں اس کا ذکر کیا ہے اور یہ اس کے لیے بڑی خصوصیت کی بات ہے یہ مسند گیارہ اجزاء پر مشتمل ہے اس کی ترتیب مسانیت کے عام اصول کا لحاظ رکھ کے کی گئی ہے بعض صاحبہ کے شرف و تقدم و سبقت فی الاسلام کے لحاظ سے روایتیں نقل کی گئی ہیں پہلے خلفاء راشدین پھر عشرہ مبشرہ اور پھر کبار صاحبہ کی حدیثیں اس میں پہلے رکھی گئی ہیں چھٹے جز کے آخر سے صحابیات کی مرویات کا سلسلہ شروع ہو کر ساتویں جز میں ختم ہو جاتا ہے اس کی سب سے اہم خصوصیت اس کی قدامت ہے مسند کی اکثر روایتیں دوسری مشہور کتب حدیث میں موجود ہیں جس سے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ مشہور نہیں ہوئی یہ ان کا کہنا درست نہیں ہے کیونکہ اس کی ساری احادیث دیگر بعد کے آنے والے محدثین نے اپنی اپنی سند سے اپنی کتابوں میں نقل فرما لی اور وہ ساری احادیث محفوظ ہو گئی حدیث کے ساتھ ساتھ امام مبوداؤ السی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند میں آثار صحابہ کو بھی جگہ دی ہے حدیث کی کتابوں کے عام طور پر جس طرح سے لوگ کرتے ہیں امام مبودا اتیاسی رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں بڑا خیال رکھا ہے روات کے ناموں کے سلسلے میں اس کی وضاحت کثرت ترق تعداد اسناد اختلاف الفاظ و معنی یا خاص اضافہ و کمی کا ذکر روایتوں کے باہمی فرق اور روات کے ساو و نسیان ان تمام چیزوں کی وضاحت حضرت امام ابوداط علیسی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسند میں اچھی طرح سے کر دی ہے جس سے محدثین کرام اور بعد میں آنے والوں کو ان کی اس کتاب سے استفادہ بہت مفید اور آسان ہو گیا ہے یہ مسند مختوط کی شکل میں تھی ہماری ہندوستان میں سب سے پہلے دائرت المعارف حیدر حیدرآباد میں سن تیرہ سو اکیس ہجری میں یہ شائع ہوئی اور اس کے بعد دوسرے لوگوں نے بھی اس کو اس کی تحقیق کر کے اس کو شائع کیا ہے اس کے بہت سارے قدیم قلمی نسخے متعدد لائبریریوں میں پائے جاتے ہیں بہت سارے لوگوں نے حضرت امام ابوداوت تیالیسی رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے بعض اعتراضات کا ذکر کیا ہے لیکن یہ کوئی خاص بات نہیں ہے کیونکہ کوئی محدث کوئی عالم کوئی مصنف ایسا نہیں جو غلطی سے مبرہ ہو سب انسان ہیں اور سب سے غلطیاں ہوتی ہیں اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ حضرات ہمارے ائمہ جنہوں نے اپنی زندگیوں کو رسول اکرم کی احادیث کی حفاظت کے لیے وقف کیا اور اسی میں اپنی زندگیاں لگا دیں پروردگار ان کی کوششوں کو قبول فرمائے ان کے درجات بلند فرمائے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا پھر ملتے ہیں ناظرین اگلے اپیسوڈ میں تب تک کے لیے دیجیے اجازت رکھیے اپنا خیال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں